السلام علیکم ناظرین، ملک کے زیادہ تر علاقوں میں 16 سے 24 جون کے دوران مسلسل 8 روز شروع ہونے والی پری مانسون کی موسلادھار سے شدید بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی رپورٹ سے باخبر رہنے کے لیے براہ مہربانی چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آنے والے 2 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں شدید گرمی کی نئی لہر اور صرف چند علاقوں میں بارشیں آندھیوں کے بعد جمعرات، جمعہ، ہفتہ اتوار اور سوموار کے روز ملک کے زیادہ تر علاقوں میں پری مانسون کی موسلادھار بارشوں کے امکانات بن چکے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق 16 سے 24 جون کے دوران بارشوں کے 8 روزہ سلسلے کے باعث مری، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت مشرقی اور وسطی بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں، ملتان، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، عمار خان، چولستان، ساہیوال، فیصل آباد، سرگودا، لاہور، گوجرانوالہ، راولپنڈی ڈویژن سمیت صوبہ پنجاب کے 100% بالائی وسطی اور جنوبی علاقوں، سکھر، لاڑکانہ، جیکو آباد، تھر پارکر، نگر پارکر، نواب شاہ، کراچی سمیت صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں بھی شدید گرج چمک اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی وسطی بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں وقفے کے ساتھ موسلادھار طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ مختلف علاقوں میں بارش کی کل مقدار 100 سے 200 ملی میٹر تک ہو سکتی ہے۔ 16 سے 24 جون کے دوران وقفے کے ساتھ 7 سے 8 روز ملک کے زیادہ تر علاقوں میں بادلوں، ٹھنڈی ہوائوں اور بارشوں کا راج ہوگا، جس کے باعث گرمی کی شدید لہر میں بالکل ختم ہونے اور موسم خوشگوار ہونے کا امکان ہے۔ اس دوران کراچی سمیت صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں جون کے آخر تک موسلادھار بارشوں کا امکان